अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 15वां रोज़ा है और आज हम हाजिर हुए हैं 15वें रोज़े का ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा लेकर। चलते फिरते अफ्तारी तक ये पढ़ लो, आज मुकद्दर बदल जाएगा। रब्बे करीम से जो मांगोगे आज के दिन मिल जाएगा। अल्लाह वालों, ये वजीफ़ा इतना ख़ास और मुजर्रब है कि जो शख्स भी इसे पढ़ लेता है उसके काम महीनों की बजाय दिनों में हो जाते हैं। आज सड़क पर बैठा फ़कीर भी अगर ये अमल करके रब्बे काबा से मांगेगा तो मेरा रब उसे भी अता कर देगा। दोस्तों, रमज़ान का महीना अपने गुनाहों को मुआफ़ करवाने का महीना है। इस महीने में अल्लाह से मांग लो जो मांगना चाहते हो। इस महीने में हर नेकी का बदला 70 गुना बढ़ाकर दिया जाता है। करोड़ मांगोगे तो 70 करोड़ मिलेगा। इस महीने मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाती है। ऐसी माएँ, ऐसी बहनें जो अपनी बेटियों के रिश्तों के लिए परेशान हैं, अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे, या आप पसंद की शादी करना चाहते हैं, या आपके घर में गुर्बत है, तो आज का ये अमल मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक कर लो। इंशाअल्लाह ताला तमाम मसाइल जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, रमज़ान की रातों में शयातीन जकड़ दिए जाते हैं और जो सरकश जिन हैं वो भी कैद कर दिए जाते हैं। दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। इसलिए दोस्तों, अब रब से मांगने का वक्त है। अब अपनी हाजतें पूरी करवाने का वक्त है। अगर आपके घर में गुर्बत है, परेशानी है, आपका कारोबार नहीं चल रहा, आप कर्ज के बोझ में फंस गए हैं, तो आज के 15वें रोज़े का ये ख़ास वजीफ़ा, ये अमल आप कर लो। इंशाअल्लाह ताला तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे। नसीब को लगे बंद ताले, आज रब्बे करीम खोल देगा। आज अगर आप ये वजीफ़ा कर लेंगे तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। आपके दुश्मन गैबी मदद से ख़त्म हो जाएंगे। ये वजीफ़ा इतना तीर बहदफ है कि जो लोग आपके रास्ते में रुकावट हैं, आपसे हसद करते हैं, जादू टूना करवाते हैं ताकि आपके घर में बेसुकूनी रहे, आपके रिश्तों में प्यार मोहब्बत ख़त्म हो गया है, मियाँ बीवी में तकरार इतना बढ़ गया है कि बात तलाक तक पहुँच गई है, तो वो मेरी बहनें, मेरे भाई जो तलाक से बचना चाहते हैं, वो मेरी माएँ जो अपनी बेटियों के घर बसाना चाहती हैं, तो आज का ये वजीफ़ा कर लो। तमाम मुश्किलात जड़ से ही ख़त्म हो जाएंगी। बेटी का घर बस जाएगा, ससुराल में उसकी इज़्ज़त होगी। दोस्तों, आज का ये वजीफ़ा, ये अमल कुरान पाक की एक सूरत और अल्लाह ताला के नाम पर मुश्तमिल है। ये सूरत इतनी अहम और ख़ास है कि इसको पढ़ने वाले के नसीब को लगे बनताले खुल जाते हैं, उसके तमाम बिगड़े काम संवर जाते हैं, उसकी किस्मत ऐसे चमक जाती है कि जैसे 14वीं का चाँद चमकता है। ये सूरत खुद अल्लाह ताला से आपकी सिफारिश करवाती है। प्यारे दोस्तों, आजकल के दौर में, महंगाई के दौर में हर कोई परेशान है। हर एक के पास चाहे दौलत है या नहीं है, लेकिन दिल को सुकून नहीं है। इसकी वजह यह है कि हम इस्लाम से दूर हो गए, हम कुरान से दूर हो गए, हम नमाज से दूर हो गए। अगर आप अपने आप को दिली सुकून चाहते हैं तो आज से ही नमाज शुरू कर दें, कुरान की तिलावत कर दें और अल्लाह के बताए हुए असूलों पर ज़िंदगी गुजारें। इंशाअल्लाह ताला आपकी हर चीज़ ठीक हो जाएगी, तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे। अल्लाह वालों, रमज़ान अल्लाह का महीना है। इस महीने मेरा रब इंसानों पर अपनी रहमत खुद भेजता है और अपने इंसानों के किए हुए गुनाह मुआफ़ करता है, क्योंकि ये दूसरा अशरा मगफ़रत का है। और इस दूसरे अशरे में मेरा रब जो बंदा अपने गुनाह मुआफ़ करवाने की दुआ करता है, मेरा रब उसके गुनाह मुआफ़ कर देता है और उसे एक नई ज़िंदगी देता है ताकि वो अपनी ज़िंदगी में अच्छे कामों से गुजार सके। अल्लाह वालों, ये महीना इबादत करने का है, अपनी फ़रियाद अल्लाह को सुनाने का है। इस महीने रब ताला खुद बंदों की फ़रियाद सुनता है। रब ताला खुद कहता है, बताओ तुम्हारी क्या हाजत है कोई ऐसा बंदा कि जो अपनी हाजत बताए और मैं उसकी हाजत पूरी कर दूँ। आज मैं कोशिश करूँगा कि आज 15वें रोज़े का वजीफ़ा आपको नुक्ता नुक्ता, लफ्ज़ लफ्ज़ बच्चों की तरह समझा सकूँ, ताकि वजीफ़ा करते, अमल करते, जब आप ये तस्बीह पढ़ें तो आपको कोई मुश्किल पेश ना आए। यहाँ मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। यहाँ से हमने वजीफ़े का स्टार्ट करना है तो वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है।
آپ ویڈیو کو مکمل نہیں دیکھتے اور پھر کمنٹ میں پوچھتے ہیں کہ کتنی بار پڑھنا تھا، اس کی تعداد کیا تھی۔ اس لیے میری گزارش ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں اور ہو سکے تو وظیفے کو لکھ لیا کریں، اور اگر سمجھ نہ آئے تو ویڈیو کو بار بار دیکھ لیا کریں۔ تو پیارے دوستو، اب چلتے ہیں آج کے خاص وظیفے کی طرف۔ یہ وظیفہ آپ نے کسی بھی نماز کے بعد کر لینا ہے۔ آپ فجر کے بعد کر لیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، کسی بھی نماز کے بعد آپ کر سکتے ہیں۔ آپ مسجد میں کر لیں، گھر پر کر لیں، مسجد میں نہیں ہے تو دفتر میں ہے تو وہاں کر لیں، جہاں مرضی کر لیں، لیکن کرنا نماز کے بعد ہے، یعنی کہ کوئی بھی نماز آپ نے پڑھی ہے اس کے بعد کسی بھی ٹائم آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ والو، اب چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ لیں، نماز والا پڑھ لیں، وہ نہیں پڑھنا تو صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو، اس کی آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے۔ ایک تسبیح زیادہ سے زیادہ بھی 100 دانوں کی ہوتی ہے۔ آپ 100 کی کر لیں، 70 کی کر لیں یا 40 کی کر لیں، لیکن آپ نے یا رحمانو کو جتنی تعداد میں نے بتایا ہے، ہو سکے تو 100 مرتبہ ہی پڑھ لیں۔ آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یا رحمانو کو پڑھنا ہے، اور اس کے فوراً بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے قرآن پاک کی ایک بڑی ہی پیاری صورت اور بڑی ہی چھوٹی سی صورت ہے، سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس صورت میں ہم رب کریم کی بڑائی بیان کرتے ہیں۔ اللہ ایک ہے، وہ بے نیاز ہے، رب کائنات، تمام جہانوں کا پالنے والا، ساری کائنات اس کے قبضے میں ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے۔ اس میں ہم جب رب کی بڑائی بیان کرتے ہیں تو میرا رب ہم سے خوش ہو جاتا ہے، اور جس بندے سے رب راضی ہو جائے اس کے تمام مشکلات وہیں پہ حل ہو جاتی ہیں، اس کے تمام بگڑے کام وہیں پہ سنور جاتے ہیں۔ اللہ والو، آپ نے اس صورت کو 13 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 13 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھنے کے فوراً بعد پھر یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو کو آپ نے ایک تسبیح پہ پڑھنا ہے، یعنی کہ 100 مرتبہ پڑھ لیں، 70 مرتبہ پڑھ لیں یا 40 بار پڑھ لیں۔ یا رحمانو کو دوبارہ پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں آپ نے جو درود پاک شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک آپ نے آخر میں پڑھنا ہے۔ اللہ والو، یہ تھا وظیفے کا عمل جو میں نے آپ کو حرف بہ حرف بتا دیا۔ اب یہاں سے آپ نے ایک اور کام کرنا ہے۔ وظیفہ آپ نے کر لیا، لیکن وظیفے کو آپ نے جب بھی شروع کرنا ہے آپ نے کامل یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ یقین کس پہ رکھنا ہے؟ بھروسہ کس پہ رکھنا ہے؟ آپ نے اللہ تعالیٰ کی ذات پر رکھنا ہے۔ آپ نے کہنا ہے کہ یا اللہ، تیرے بھروسے ہم یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اور مکمل بھروسے کے ساتھ جب آپ وظیفہ کریں گے، جب آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ وظیفہ اثر بھی کرے گا، کیونکہ کوئی بھی کام جس پر آپ کا مکمل یقین نہ ہو وہ کام ہوتا ہو بھی نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ نے مکمل کامل یقین کے ساتھ یہ عمل، یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے اپنی آنکھیں بند کر لینی ہیں اور رب کریم سے دعا کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی مشکل ہے، جو بھی بات آپ رب کریم سے آج منوانا چاہتے ہو، اپنی چاہتیں حاصل کرنا چاہتے ہو، اپنی من پسند شادی کرنا چاہتے ہو، اپنے بیٹوں کو فرما بردار کرنا چاہتے ہو، بیٹیوں کی شادی کروانا چاہتے ہو، گھر میں غربت ہے، کاروبار میں برکت ہے، کچھ بھی حاجت آپ نے کر لینی ہے، نیت اس کی کر لینی ہے۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے رب کریم کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کر، رب کریم کو قرآن پاک کا واسطہ دے کر، رب کریم کو اس سردار اور برکتوں والے مہینے رمضان المبارک کا واسطہ دے کر، اللہ تعالیٰ کو آپ نے انبیاء کرام کا واسطہ دے کر، اللہ تعالیٰ کو آپ نے صراط مستقیم پر چلنے والے لوگوں کا واسطہ دے کر، ایسے لوگ جن پر رب کریم کا کرم ہوا ان لوگوں کا واسطہ دے کر آپ نے آج رب سے دعا مانگنی ہے۔ یا اللہ، میری فلاں حاجت پوری کر دے، یا اللہ فلاں بیٹی کا رشتہ کروا دے، یا اللہ فلاں گھر میں غربت ہے، اس کی غربت ختم کر دے، یا اللہ میرے کاروبار میں برکت ڈال دے، یا اللہ میں یہ چیز چاہتا ہوں مجھے مہیا کر دے، یا اللہ میں گھر گاڑی بنگلہ چاہتا ہوں، دولت چاہتا ہوں، مجھے بے شمار دولت دے، اتنی دولت دے کہ میں تیرے بندوں میں بانٹ سکوں۔
اللہ والو آپ نے دعا رو رو کر گڑ گڑا کر کرنی ہے۔ یہ جیسے میں دعا آپ کو بتا رہا ہوں، ہو سکے تو آپ دعا کو ایسے ہی کریے گا، اور دعا کرتے وقت آپ نے عاجزی سے دعا کرنی ہے۔ آپ نے روتے ہوئے آپ کی آنکھوں میں آنسو ہوں اور آپ رب کریم سے مانگ رہے ہوں، اے اللہ تو ہی دینے والا ہے، ہم تجھ سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے، تو ہی ساری کائنات کا پالنے والا ہے۔ اے اللہ ہماری غربتوں کو دور کر دے، ہماری مشکلات کو دور کر دے، ہماری حاجات کو پورا کر دے۔ اللہ والو دعا آپ نے لازمی کرنی ہے، اور دعا کرنے کے بعد آپ نے اپنے تینوں اطراف میں پھونک مار دینی ہے۔ ایک بات یہاں پر نوٹ کر لیں کہ کوئی بھی وظیفہ کرنے سے پہلے آپ 5 وقت کی نماز لازمی پڑھا کریں، کیونکہ جو چیزیں فرض ہیں اور فرض کی معافی نہیں ہے۔ اگر آپ 5 وقت کی نماز نہیں پڑھیں گے تو کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی عمل اثر نہیں کرے گا، اور نہ ہی آپ کے گھروں میں برکتیں ہوں گی، کیونکہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے میرا رب ان سے ناراض ہو جاتا ہے، اور جن سے رب ناراض ہو گیا ان کا پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے نماز کو پڑھا کریں اور ہمیشہ سچ بولا کریں اور جھوٹ سے بچا کریں۔ اور میری یہاں تمام بہنوں سے گزارش ہے کہ آج 5 منٹ نکال کر افطاری سے پہلے یہ وظیفہ کر لو، انشاءاللہ قسمت بدل جائے گی۔ وظیفہ کر کے اپنے لیے بھی دعا کیجئے اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔